دعا ہے کریم اللہ اس مقدس جگہ سے جڑایا نہایت واجب الادب واجب الاحترام عزت ماں پانی مجلس کی پرخلوص محنت کے پوری عیسائی ہر پرنمان کی پڑھائی میں حقیق دن و کری مالی اپنی بارگاہ پیش کروں دے منظور فرما آمین. سارے مل گیا کہ کرو ملک دے ہر ممبر دے دلانا جڑی دعا حج اکبر تے قبول نہیں ہوتی وہ دعا من سے خوشائیں پیش کروں دعا مدی قبولیت کی جگہ ہے کریم امام حسین علیہ السلام دعا ہے کریم اللہ جلے بیمار میں مالک سے تکوڑی عطا فرما جلی جھولی میں اولاد جلے سمار ذکر نسکتا مالک اولاد درینا عطا فرما اور دیمان مومنا مومنین میرے زمین دعائی لانی اس بار ذکر نسکتا مالک سالیان اس بجا فرما اس بار ذکر نسکتا مالک سرار نمالک زندگی دراز فرما حضر عباس کے پتران نمالک زندگی دراز فرما سلوات اگلے پچھلے میں کی ایک ایسی تلاوت کرو دن بڑھاوے تو لوگ کو سبحان اللہ تاریخ کہہ رہی ہے کہ آمینہ کے بعد فقط پہلے والا میں تاریخ کہہ رہی ہے کہ آمینہ کے بعد کتنی قبابت ہو کتنی ذات ہو اپنی سکل دار ادا ہو تاریخ کہہ رہی ہے کہ آمینہ کے بعد صدر ضائع میں صدر ربیع کا دیوان تاریخ کہہ رہی ہے کہ آمینہ کے بعد لیلہ بھی پالتی رہی ہے بچپن رسول کا لیلہ بھی پالتی رہی ہے بچپن رسول کا ماتم کے مخالف کو نمازی نہ سمجھنا ماتم کے مخالف کو نمازی نہ سمجھنا عباس کا مجرد ہے مصلی بے پناہ ہے میرے ہاتھ میں بیٹھو ہاتھ چلو خدا یاد کرے گا سن سن کے اذانوں کی صدا یاد کرے گا شبیر کے احسان خدا یاد کرے گا اور
زمین میں کچھ ایسے بچایا ہے خدا کو، اللہ اگر اللہ ہے تو کیا یاد رہے گا؟ پاسپورٹ کے مولوی صاحب بڑے خوش ہیں۔
خیر کدھر دی تیاری ہے؟ میں چلا مدینے میں سلطان محمد رولے تے سرے پہنا دے رولے دی چل چمن چلنا مولا کی دی شرط کرا اس بندے نو ہاتھ وچ پکڑ کر لیا کہ بھائی مجل سے چھوڑ دے دنیا میں تو آ مدینے جاتے ہو کل کل میں رہتا ہے اب رضا جبکہ تسا پاپ ہو اور تھوڑی دھیے تسا پاپ ہو
مگر کیوں
مرضی کا قصیدہ ہے، انشاءاللہ میری اصغر بادشاہ بھی ہوں۔ خطبہ ہے باب الحوائج، انشاءاللہ میری اصغر بادشاہ بھی ہوں۔ دس محرم منظر دینے چرکنا ہے، چونکہ اس موضوع میں بھائی جان اکثر ذاکرین علماء کرام مسائل پڑے لاہور المحرم گلپن کے جو ایک خدایت کا قصیدہ سنا۔ دس محرم امام حسین علیہ السلام کے حضرت ہیں، انشاءاللہ میری اصغر۔ نو لاکھ فوج کے پاس مخاطب ہو کے جڑی گل کیتی ہے علی اکبر دے ویر نے، یہ میری قصیدے دا عنوان ہے۔ قصیدے دی پہلی سطر دے بعد دے حوالے کر لگا، شہزادہ علی اصغر نو لاکھ فوج کے پاس مخاطب ہو کے فرمانے میں ایک ہے درہم ملانے والا۔ جدید فوج ہلچل مچ گئی، کوئی جنرل کوئی
लड़ता है उसके होटल भी लड़ता है। एक बहुत बड़ा बहादुर है, बहुत बड़ा तीरंदाज है, बहुत बड़ा जाती हुई जनरल नादर फौज ने गलती की है। शाह अलेक्जेंडर नादर फौज होता को बात नहीं की मैं बड़ी
आबाद शहीद करके ये अली हक का प्रचार रख रही जरा जलते होते छत्ता रोले ना उस पर जी दाज की जरूरत पे छत्ता दलानू ना उस पर जी दुआ की जोड़े छत्ता दलानू आखिरी हलाल पे सर जाओ पहले समझे एक अलावा ना से आबाद शहीद करके ये अली हक का प्रचार रख रही मेरे निम्बा दिन का समय जरे कमी ने जिक्र के बबरी हैं जरा हराम ये जिक्र के सच बनाएं शक्कर बना उड़ानी आपकी चाह पाके चैलेंज करके शेर बना के बुआ करिया करिया तू जली Yeah.
کہ اج دی مجلس دے وچ شفقت بھائی مومن نے ایک دن صاف کہ کربلا دے میدان وچ علی اکبر دیاں پھوپیاں تے ماما علی اکبر دے شگر ہیں جرت نہیں طاقت نہیں لاہور والے سائڈ کو پھر کے میں کوشش کرتا تو نے جملہ میں سمجھا کے سنا سکا ٹک پوک جو اج رات میں تیرے نال کوئی وکھری جی گل کر رہی ہوں
جیسے امام حسین چلے چلے حال لے بھیڑ دے بولا ہے زینب ہے میں تیرے پتر علی اکبر دی منگنی نہ کر چھوڑا علی نے کہ اٹھی عباس بن مرشد دادی بیٹھ کر کے حسین بھی میرے اکبر واسطے کیڑا ملک پسند آئے کیڑا شہر پسند آئے کیڑا گھر پسند آئے کیڑے لوگ پسند آ گئے زینب بہن سا جان دو سارے بابے علی دا ایک صحابی جنہاں نے زید اون دی ایک دھیے جنہاں نے خدیجہ جس جملے دے بابا کیتے کہ نو کر دی میں نو جملہ ہے سید بیٹھ کر کے زینب بہن تو ستا جان دیو نا سادا اکبر اپنے دور دا محمد ہے میرا دل پہ کر دے میں اپنے دور دے محمد دی منگنی اپنے دور دی خدیجہ دے نال کر چھوڑا سائیں بڑی مرسی جاتے تھے مان زید تو رشتہ مانگ اگر زید رشتہ قبول کری نا تو زید دعا کے اکبر دے پالر علی ماں پہ یا دی ابھی ذرا ایک بار میرے دروازے تھے آپ کیوں کہ میں اپنے نو واسطے کوئی شاید بھی یہ کھا خدی کیوں جانا دیئے دے پردے علی امام حسین چلتے چلتے زید سامنے پہلی دفعہ نہ روال علیہ زید زید تہرا دے سر بھی پیتے بیٹھے ہی بیٹھ کر کے بیٹھا دیکھ میں خالی ولی ماں دا پتر رہا بیٹھا دیکھ میں شوال ماں دا پتر رہا اب بن کر دے مولا حکم کرو کیا تمہیں دے ہو سل بیٹھ کر کے زید بڑا دل پہ کر دے میں آپ کا پتر علی اکبر دی ملگی چلی کی کلی جنرہ کر اب بالا لیا زید کی جملے سنے نا تو شید کو ٹکان نہیں ملیا آپ کا سر امام جانے ہوتے
ہے وطن تے شاہزاد جی تصویر نہ پڑھ گئی مہمان خانے پڑھ گئے ایک منٹ میرے پاس ہے تو میں شروع کروں لوگوں نے علی اکبر دا صدقہ بھجن ملنے لگا انہوں نے 18 تک جب دی گڑ دی دی گڑ والا حسین علی اکبر دی جان دی کے وطن تے پر پے تو محمد بھجن علی اکبر دی جان باو جی کربلا دے میدان وچ آئی بھائی میر محمد علی چار بھاگن نماز دریا دی کدی جو علی اکبر دے برادیاں دے خیمے پٹائے گئے بھائی فضل آباد صاحب محرم علی اکبر دے جانیے دا پانی باندھو گے تا محرم دی خجر دا ویلا چڑھیا اکبر دے زندگی دی آخری اذان دتی ہے تا محرم دو عین دوپہر دے وقت کا کرا دے میدان وچ بار حسین علی اکبر نو سینا پائے جڑے ویلے علی اکبر بندا مار کے گھوڑے تے سوار ہو کے میدان وچ گیا انہاں نال روانہ ہویا تے جڑے حسین دے نام دا کلمہ پڑھدے ہیں انہاں اکبر دا کوئی اے جے استقبال کیتا ہے جو مرتبہ ٹکڑا ہو گیا ہے ہوا خیر میں دا ہو گیا ہے جو جتا کرو تے اٹھے مٹی تے ہاتھ مارا کرے کہ طرف ہے دربار پہ نظر ہو رہی ہے بسم اللہ Yeah.
سیدنا علی خلیجہ اس سے مہینے علی اکبر بڑا ہو جائے تھے گھر آئی اگر کبھی اندر نہیں بتا جو میں معروف خانے بڑے ہوئے نہیں علی اکبر نے جتنی مسجد کا بڑا ہو اگر کے دیا جو میں بھی تو غریب رنگ ہے ایسا ہونا نو علی اکبر کا سرکاری ہے سیدنا اکبر والا سجاد بندے ہو رہے کے دیا تو میں نے بتا خریب نظر آنا ہے اگر تو ہاتھ کے میں آسمان کر کے